السلام علیکم ویورز، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ہمارا مہمان یہاں رہتا ہے۔ دیکھیں یہ نیا مہمان ہے ہمارا اور یہ یہاں پر رہتا ہے، اسے ہم کھانا وانا ڈالتے ہیں۔ دیکھیں کالون اور یہ دیکھیں بلیاں کتنا جلتی ہیں، ہاؤں کرتی رہتی ہیں، میاؤں میاؤں کرتی رہتی ہیں۔ دیکھو ابھی یہ جلیں، دیکھیں ابھی ان کا نقشہ دیکھیے گا۔ یہ دروازے میں اور ایک یہ بیٹھے، دیکھیں ابھی جھگڑا ہو رہا ہے۔ یہ ہم اس کو کیوں سمجھتے ہیں، اس کالو کو لگے یہ بہت اچھا سیدھا سادہ سا ہے کالو۔ ہاں دیکھو اوپر سے کوے بھی بول رہے ہیں، ان کو بھی کھانا چاہیے، ان کے بھی کھانے کا وقت ہو جائے گا۔ وہاں پر ہماری کیری میں چلا جاتا ہے، بس نیا مہمان ہے سمجھ رہے ہیں، ماشاء اللہ سے۔ بس تھوڑا سا کھانا ڈال دیا تھا، یہی کاغذ کا بھی چھوٹا تھا، یہ جب سے یہاں کا ہو گیا ہے۔